مكة بث الأنسام، فضيوفك أهدوك وئاما، ورياضك أهدت لمدانا حبا بهدانا يتسامى. فابتسمت برؤاك فتاة وامتلأت بنداك سلامة، عابقة يا مكة أنت من ملأ روابيك خزاما. قالت هاهن على دوحي فتياتي شمسي والقمر، فالعطر ورائي نثره والنور أمامي منتشر. غردنا فغردت الدنيا. مشکل نہیں ہے، ہم نے توڑ دیا نا ابھی. یہ زیتون کا ہے؟ ایک ایک دانہ بھی لگا ہوا ہے، ہاں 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 ہاں. یہ جو نیچے دانہ پڑا ہوا نا جی، یہ زیتون کا دانہ ہے. صحیح جی جی، اوپر ایک ایک دانہ ابھی ہم نے توڑ دیا، ختم. ہاں ہاں، اس کا تو ختم ہے. کچھ زیتون یہ نا پورا زیتون، زیتون کول، یہ انجیر ہے. سورے سنگ تربا آ گیا پہ. کیا سمجھ دچ کل یپٲرۍ چھِ زیادٕ سنٛگتر، یپٲرۍ چھِ کھٔزٕر، پٔتمہِ سایڈٕ چھِ زیادٕ زیتون. ییٚکیٛاہ ییٚکیٛاہ سَنا چھُ لیٚمبۍ کُل. یہ بھی یہ ہے نا، نیمبو ہے نا، یہ کیا ہے؟ اچھا مالٹے کا قسم. مول چورن گس کور مے دزگیرس حوال واضح بوجھو کا تو یہ دس گس نہ تھاون پرد موج چھ ونن کور مے ریشمالس حوال چھنا ون مام چھ ونن گس کور مے سکھی زانو دینس حوال یہ چھ واپس پیارن نیچو دپن چھس نا فی امان اللہ جون سکھی زانو دین تی ربس حوال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یل کورن اس رخصت کرن کیا اس وانن فی اما نللہ کہیں نہ حفاظت کرن اول کوسینس حفاظت اندر نہ میں زندگی پناہ صرف حفاظت کرن اول ذات پاک حضرت گو ماس اختلاف گو پت اختلاف گو مانس اختلاف یہ کیا چوا یہ ونن بدلی بولا دمن چھس پرتا گریمے گاری کڑت نبر اگر نہ
باز یہ نیچو چھس دپن نہ ون پڑک قربان جانورس دعا ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی اللہ رب لا شریک له و بذالک امرت و انا من المسلمین ون پڑک ابا جانا دبی از میون زندو روزن میون مرن کنسن خطر لا شریک له معنی زندگی مجن کهن شریک بس میں نے زندگی کنٹرول کرن اول ذات پاک حضرت اللہ مشن کہن مارن اول سوائے ذات پاک حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ تو ایسے ہی بعض لوگوں کی توحید اتنی پاورفل ہوتی ہے کہ یا علی مدد، یا غوث آدم مدد، یا عباس مدد، یا حسین مدد، یا حسن مدد، یا فاطمہ المدد، یا رسول اللہ مدد، یا غوث آدم مدد، صبح و شام اللہ کے علاوہ بیسیوں سے مدد مانگتے ہیں، لیکن کہتے ہیں ہم صرف ایک خدا کو مانتے ہیں، ہم مشرک نہیں ہیں. تو یار یہ تو عیسائی نسبتاً اچھے نکلے جو صرف ایک شرک کرتے ہیں کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، وہ صرف حضرت عیسیٰ سے مدد مانگتے ہیں، اس کے علاوہ نہ قبروں سے، کسی سے بھی نہیں. ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ مشرک ہیں، کافر ہیں، اور ادھر درجنوں کو خدا بنا لیا آپ نے، اور آپ کہہ رہے ہو کہ ہم تو صرف ایک خدا کو ماننے والے ہیں. تو اللہ کہے گا کہ اس تکلف کی ضرورت بولو نہیں. یہ تکلف ہے خام خدا. ایک خدا کا مطلب ایک خدا، معبود، عبادت کے لائق. Huh?